انیشلی میں نے ان کو ٹاسک کیا تھا تو دیور ان کانٹیکٹ. ان کو پھر ایک دفعہ فورن آفس بھی جانا پڑا اور دونوں اسلام آباد بھی گئے اور آج واپس آئے. پھر آج صبح ہماری فلائٹ ڈی جی پی ڈی ایم میں گیا تھا وہاں, اور 95 بچے ہمارے ہیں ٹوٹل. اس فلائٹ میں 170 بچے آئے ہیں, اس میں کے پی اور پنجاب کے بھی کچھ بچے ہیں اور ایک دو بچے کراچی کے بھی ہیں. جو کے پی اور پنجاب کے بچے ہیں وہ ہمارے مہمان ہیں. حکومت بلوچستان ان کو رات کو ٹھہرائے گی. میں نے زرین مکسی صاحب کو اور بخت کاکر صاحب کی ڈیوٹی لگائی ہے, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ ان بچوں کا لک آفٹر کریں گے. اور کل ہم ان کی فلائٹس جو فسٹ اویلیبل فلائٹس ہوں گی ان فلائٹس کے ساتھ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو پشاور اور اسلام آباد بھیجیں گے. باقی تو یہ اسلام آباد سے آگے پھر ڈفرینٹ جگہوں سے وہ خود چلے جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت بلوچستان کی ذمہ داری تھی کہ ایسے وقت میں جب وہاں پر ہمارے بچوں کی جان خطرے میں تھی ہم نے اپنی ذمہ داری نبھائی ہے اور اپنے بچوں کو واپس لے کر آئے ہیں. اور ہمارے بچے جو ہیں وہ آج بڑے خوش تھے اور وہ واپس اپنے گھروں کو پہنچ گئے ہیں. اللہ کرے کہ وہاں پہ حالات اس طرح ہو جائیں کہ یہ ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ واپس جا کر وہاں پر اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں. دیکھو جو انیشلی رجسٹرڈ ہوئے تھے وہ تو اتنے ہی ہوئے تھے, 90+. ہو سکتا ہے کوئی, ابھی مجھے زرین مکسی صاحب بتا رہے تھے کہ 6-7 بچے اور ہیں جو وہاں پہ رہ گئے, تو ان کو بھی ہم انشاء اللہ تعالیٰ بہت جلدی واپس بلا رہے ہیں. اگر سر یہ معاملہ تاخیر کا شکار رہا, وہاں پر حالات سیٹ نہیں ہوئے, تو کیا ان کے لیے کوئی انتظام کیا جائے گا تعلیم کے لیے, کیونکہ اعلیٰ تعلیم کے لیے؟ دیکھیں اب قبل از وقت ہے کہنا, کیونکہ میں خود سے تو یہ ڈیسیجن نہیں لے سکتا. دیر از اے کیبنیٹ, دیر مسٹ بی سم لاز, اسمبلی, تو سب کو آن بورڈ لے کر اگر کوئی راستہ نکلا تو ہم یقیناً وہ راستہ نکالنے کی کوشش کریں گے. بٹ مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ ہمارا پی ایم ڈی سی کا جو میرٹ ہے یا جو اس کا طریقہ کار ہے اس میں گنجائش نکلنے کے چانسز کم ہیں, تو ایسی صورت میں وہاں پہ حالات ٹھیک ہو رہے ہیں, نارمل ہو رہے ہیں. تو امبیسڈر سے میری بات ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں کہ چیزیں نارمل اسی کی طرف جا رہی ہیں, تو اگر چیزیں نارمل ہو جاتی ہیں تو یہ بچے واپس جا کے اپنی پڑھائی کنٹینیو کریں گے. تھینک یو جی, تھینک یو.